میرے سویر سے سویر سے خرگوش ہیں یہ ریبٹ ماشاءاللہ آجا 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 فل غصے میں مجھ پہ بھی حملہ کر رہا ہے تو یہ آج 31/12/2023 ہے اور صبح صبح کا ٹائم ہے میں نے یہ کھولا ہے یہ دیکھو امیر اچھا روٹی لے کے آئے اس کے لیے یہ تو آج میرے پہ بھی حملہ کر رہا ہے جی میرے ارد گرد پھر رہا ہے بہت حملہ کر رہا ہے بہت غصے میں پتہ نہیں بھوک لگی ہوئی ہے کیا رات میں تھا نہیں تو اس کو پتہ نہیں کچھ کھانا ملا ہے ادھر لے آؤ ادھر لے آؤ یہ بھوک ہے باقی واقعی ہی بھوک ہے یہ تو واقعی ہی بھوک ہے یہ رات رات بھوکا رکھا ہے بیٹھا واقعی بھوک لگی ہوئی ہے بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے پانی لے کے آؤ اس کے لیے رات کھلایا نہیں کچھ بھی میرے خیال سے بھوک لگ رہی ہے اتنی ان کے ساتھ یہ ظلم نہ کیا کرو ایک دن نہیں تھا آپ نے ان کو کچھ بھی نہیں دیا گیس ایم سوری کھالو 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 دیکھو کتنی بھوک لگی ہوئی ہے گیس میں نے یہ روٹی ڈالی ہے اور یہ کھا رہا ہے پیرو بہت بھوک لگی ہوئی تھی کل رات میں کہیں پہ گیا ہوا تھا تو پیچھے سے بچوں نے اسے کچھ نہیں دیا سوری پیرو آ جا آج کسی کو بھی نہیں کھانے دے رہا ساتھ لگنے نہیں دے رہا یہ دیکھ ہٹ ہٹ کے حملے ہو رہے ہیں ماشاء اللہ جی صبح گڈ مارننگ سب کو